صلی علی محمد و آل محمد و اجعل فرجهم. نبی و آل نبی کے مجاہدوں کو سلام، نبی و آل نبی کے مجاہدوں کو سلام، شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام. ہے عید اصل میں اپنے محاسبے کا دن، جو ایسا کرتے ہیں ان سارے مومنوں کو سلام، جو ایسا کرتے ہیں ان سارے مومنوں کو سلام، شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام. بقی ہو یا زخان یا دل مومن، جناب فاطمہ زہرا کے سب گھروں کو سلام، جناب فاطمہ زہرا کے سب گھروں کو سلام. نبی و آل نبی کے مجاہدوں کو سلام. شہید زندہ ہے اور ہاں سے رزق پاتے ہیں، خدا کے خاص محب و فدائیوں کو سلام. شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام، جو ملک قوم کے اور محسنوں کے خادم ہیں، بسد خلوص وفادار خادموں کو سلام. شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام، جو دن گناہوں سے ہو پاک اصل میں ہے وہی، بطور خاص جو دن گناہوں سے ہو پاک اصل میں ہے وہی، گناہ سے پاک دنوں رون شبوں کو سلام. شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام. ہے کاروان شہادت میں ہم سبھی شامل، امام وقت کے سارے سپاہیوں کو سلام. شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام. مسافران شہادت حیات ہو یا شہید، جو کام آئے رہے حق میں ان سبھی کو سلام. اور خدا کے بندوں کے اپنے حقوق ہوں جنہیں یاد، ہماری سمت سے ان سارے ساتھیوں کو سلام. شہیدوں شہیدوں کے وارثوں کو سلام. رکھے جو یاد شہیدوں کے اہل خانے کو، لواحقین کے ان سارے دوستوں کو سلام. شہیدوں شہیدوں کو کے وارثوں کو سلام. ہے سبط جعفر زیدی دعاؤں کا محتاج، دعا جو کرتے ہیں ان سارے محسنوں کو سلام.
نبیوں نبی کے مجاہدوں کو سلام، شہیدوں شہیدوں۔